سرور انبیاء آپ ہیں آپ ہیں آپ فخر رسل سرور انبیاء رہبر کاروان وفا آپ ہیں زیر دیوار کعبہ جو مانگی گئی زیر دیوار کعبہ جو مانگی گئی وہ حسین وہ مبارک دعا آپ ہے آپ ہی شافیے یوم میزان ہے آپ ہی فاتحے باب عدنان ہے آپ ہی شافیے یوم میزان ہے آپ ہی فاتحے باب عدنان ہے جب کوئی بھی کسی کے ناکام آئے گا اس گھڑی آخری آسرا آپ ہے آپ ہی آرزو آپ ہی جستجو گلشن آپ ہی آرزو آپ ہی جستجو گلشن دل میں ہے آپ سے رنگ وہ میری کل زندگی ہو فدا آپ پر میری ہر التجا ہر دعا آپ ہے آپ فرمان رب العلا کے امی کون ہے آپ سا اس جہاں میں حسین آپ فرمان رب العلا کے امی کون ہے آپ سا اس جہاں میں حسین شاہ دنیا بدی جگ کے بیمار دل کی دوا